अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सियासत और सच के साथ मैं हूं अरसलान खालिद। आज के प्रोग्राम में मैं चाहूँगा हम बात करें इस वक्त हर तरफ जो पाकिस्तान, तुर्की और सऊदी अरब के दरमियान दिफाई मुआहिदा कल हुआ, जिस पर दस्तखत हुए, वही एक बात इस वक्त सभी जगह पर ज़ेर बहस है और ख़ास तौर पर भारत में कल से इस हवाले से बहुत ज़्यादा तशवीश पाई जाती है। उनका मीडिया इस सारे मामले पर एक मौक़िफ़ रखे हुए है और ख़ासी तशवीश रखते हैं। और इस सारी सूरत हाल में ये जो डेवलपमेंट हुई और जिसमें इस तीन मुल्की दिफाई मुआहिदे के जो आर्किटेक्ट हैं वो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब हैं, तो इसकी एक तशवीश इस सारे मामले को लेकर भारत में है। और साथ ही उनके जो नरेंद्र मोदी वज़ीर आज़म हैं उन पर बेतहाशा तनकीद है। बहुत सारे हल्के जिनको एक और मौका मिल गया है नरेंद्र मोदी की गलत पॉलिसीज़, उनकी अब तक की सियासत और मामलात पर तनकीद करने का, तो वो बेतहाशा तनकीद भी उस सारे मामले पर कर रहे हैं कि जिस तरह से ये पूरी सूरत हाल गुज़िश्ता एक बरस पे डेवलप हुई है, जिसमें भारत आइसोलेशन में गया, पाकिस्तान कह लीजिए कि मंजर आम पर रहा और पाकिस्तान ने एक इस्लामाबाद एकॉर्ड और जो एक सालसी का किरदार अदा किया। और इस वक्त भी जो ये तीन मुल्की दिफाई मुआहिदा है, इसमें कहा गया है कि जो इस वक्त खित्ते के ख़तरात हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए ये तीनों ममालिक एक दूसरे के साथ ताउन कर रहे हैं। याद रहे कि इनमें पाकिस्तान जो है वो एटमी ताकत है और सऊदी अरब के हवाले से हम सब जानते हैं कि चूँकि तेल एक बहुत बड़ी उसकी स्ट्रेंथ है और एक ताकत है और तुर्की की अपनी कुछ सलाहियतें हैं और अक़वाम मुत्तहिदा का मुस्तकिल रुकन होना यकीनन ये एक उनका बड़ा प्लस पॉइंट है। तो ये तीनों इस खित्ते के आम ममालिक हैं और अब एक आम ख्याल ये है कि शायद आने वाले दिनों में मज़ीद ममालिक भी इस मुआहिदे को ज्वाइन करें, इसमें शामिल हों और उसमें इजिप्ट का नाम ख़ास तौर पर लिया जा रहा है। लेकिन ये भी बात जिसकी वजाहत हुई है गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान, वो ये कि जो पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान दिफाई मुआहिदा है, ये उसकी तौसी नहीं है। वो मुआहिदा अपनी जगह पर बरकरार है और ये एक अलहदा से एक मुआहिदा है जो सैफरी है, तीन ममालिक के दरमियान है। मैं चाहूँगा एक तो इस मामले पर हम बात करें और इस पर जो रिएक्शंस आ रहे हैं उन पर भी हम बात करें। इसके साथ साथ जो हम मुसलसल बात करते आ रहे हैं अमेरिका और ईरान के दरमियान जो सूरत हाल है उसके हवाले से, और अब स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ के मामलात को लेकर ओमान के साथ जो ईरान इस वक्त एक मुआहिदे के करीब है जिसकी ख़बरें इस वक्त हर जगह पर हैं, मैं चाहूँगा कुछ तज़किरा हम उसका भी प्रोग्राम के सेकंड हाफ में करें। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड बाबर अलाउद्दीन साहब, सीनियर डिफेंस एंड सिक्योरिटी एनालिस्ट हैं। मुबशर बुखारी साहब सीनियर जर्नलिस्ट एंड एनालिस्ट प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर रहे हैं। आमिर गौरी साहब भी सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं, प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं। ब्रिगेड साहब, कैसे देख रहे हैं इस तीनों ममालिक के दरमियान के एक दिफाई मुआहिदे को? इसकी बहुत ज़्यादा डिटेल्स ऑब्वियसली नोबडी नोज़। इससे पहले जो पाकिस्तान और सऊदी अरब का दिफाई मुआहिदा था उसकी भी बहुत ज़्यादा तफसीलात हम तक नहीं हैं, लेकिन यकीनन एक बड़ा कदम है, एक बड़ा स्टेप है तीनों ममालिक के लिए। और जब हम ये बात कर देते हैं कि अगर एक पर हमला होता है तो दूसरे दो ममालिक पर भी वो हमला तस्वुर किया जाएगा, तो ये बड़ी अहम और इम्पॉर्टेंट बात हो जाती है इस पूरे रीजन के लिए, जहाँ पर हर ममालिक अपने अपने दुश्मन रखता है और इनका इत्तेहाद, इनकी अपनी अपनी स्ट्रेंथ्स, ये क्या पैगाम देती हैं? बहुत शुक्रिया अरसलान। देखें, जहाँ तक इस मुआहदे के हद-ओ-खाल का, इसके कॉन्टेंट्स का ताल्लुक है, आपने दुरुस्त फरमाया। बहुत सारी चीज़ें तो मीडिया के ज़रिए हम तक नहीं पहुँची, लेकिन अगर दो चीज़ों की यकीन दहानी हो जाए जो कि हो गई है, तो फिर किसी को खदशात नहीं होने चाहिए। एक तो ये कि दफ़ाई मुआहदा है, ये कोई जहारियत के ओवरऑल इंटेंट के साथ नहीं बनाया गया, किसी के खिलाफ जहारियत का इसमें जिक्र नहीं किया गया। दूसरा, इसमें कोई न्यूक्लियर बैकअप नहीं है। पाकिस्तान, जो कि इसका एक पाकिस्तान भी शामिल है और पाकिस्तान एक न्यूक्लियर स्टेट है, हम एक एटमिक कुव्वत हैं, तो ये खदशात लोगों को हो सकते थे, तो वो भी क्लैरिफाई कर दिया गया। उसके बाद जहाँ तक तीनों ममालिक के आपस के इस मुआहदे का ताल्लुक है, हर मुल्क को दुनिया के अक़वाम मुत्तहिदा के जितने भी अरकान हैं, रुकन ममालिक हैं, हर किसी को हक हासिल है कि अपनी कौमी सलामती को इंश्योर करने के लिए, अपने दफा को यकीनी बनाने के लिए वो कोई भी ऐसा कदम उठा सकता है जो इंटरनेशनल कवानीन, मरवजा कवानीन जिसकी इजाज़त देते हैं, और इसकी दुनिया में मिसालें मौजूद हैं। तो अगर इन तीन ममालिक ने आपस में यह मुआहिदा किया है कि एक जी, दूसरे की सलामती को इंश्योर करने के लिए अगर एक पे हमला होगा तो तीनों पे हमला तस्वर किया जाएगा, तो इस पे किसी को हैरान होने की ज़रूरत, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा ब्रिगेड साहब, हाँ, यस। इसमें इसमें बहुत सारी चीज़ें आती हैं जिस पे लोग ज़ाहिर है सवाल उठा रहे हैं और वो सवाल जायज़ भी हैं। मैं अगर आप उसको एड्रेस कर सकते हैं। अब जब कहते हैं किसी एक मुल्क पर हमला होता है, हमला एज इन वो हमला जो भारत ने हम पर किया था गुज़िश्ता साल मई में,
یعنی کہ فل سکیل وار اس کو ایک حملہ تصور کیا جائے گا. حملے جو ہم پر بلوچستان میں پاکستان میں ہو رہے ہیں یا کے پی میں ہو رہے ہیں وہ حملے بھی حملے تصور ہوں گے سعودی عرب اور ترکی پر. اور اسی طرح اگر حوثی ہیں وہ سعودیہ کو کوئی نقصان پہنچا رہے ہیں تو پاکستان ول کم ان ایکشن. سیم گوز فار ٹرکی. حملہ کس نوعیت کا حملہ یہ اس میں ابہام. جی دیکھیے آل ڈومینز آف وارفیئر کی بات ہوتی ہے آج کل. صرف زمینی حملہ یا اس طرح کا حملہ نہیں جو فل فلیج جاریت جیسے ہندوستان نے پاکستان کے خلاف کیا. آپ کو یاد ہے کہ ترکی کے پریزیڈنٹ نے ذکر بھی کیا ہے دہشت گردی کا کہ یہ معاہدہ دہشت گردی کے خلاف جو جنگ ہے اس میں بھی تعاون کو وسعت دے گا اور اس میں بھی تقویت دے گا. تو ڈیفینیٹلی بٹ یہ بھی یاد رکھیں بات کہ حملہ ٹھیک ہے لیکن ڈیفینیٹلی وہ ملک جو کہ جس کے اوپر حملہ ہوتا ہے یا جو جنگ کی زد میں یا جنگ کا سامنا کر رہا ہے, جیسے پاکستان تو آلریڈی فل فلیج ایک وار اگینسٹ ٹیرر لڑ ہی رہا ہے نا. ہمارے پاس تو جنگ مسلط کیے ہوئے بھی 2 دہائیوں سے زیادہ عرصہ ہو گیا ہے. کسی کو جی اعلان کر کے یہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن اگر پاکستان خود کہے گا, یہ بھی حقیقت ہے, آٹومیٹکلی چیزیں ان ایکشن نہیں آ جاتی. اگر پاکستان اس معاہدے کے بعد خود تعاون چاہے گا سعودی عربیہ سے یا ترکیہ سے تو ظاہر ہے اس معاہدے کے مطابق وہ پاکستان کو تعاون فراہم کرنے کے پابند ہوں گے اس معاہدے کے تحت. لائک وائز دوسرے 2 ممالک کی بھی بات ہوتی ہے تو بہت کلیئرٹی ہے اس میں, کنفیوژن کوئی بھی نہیں ہے جب آپ آل ڈومینز آف وارفیئر کی بات کرتے ہیں. وارفیئر کسی ایک جگہ تک محدود ہو کے آج کل نہیں رہے گی. مختلف ممالک کو مختلف قسم کی جارحیت کا سامنا ہوتا ہے. کہیں پر سائبر وار ہے, کہیں پر الیکٹرانک وار ہے, کہیں پر ایئر اسٹرائکس ہو رہی ہے, کہیں پر زمینی حملے اور دہشت گردی کی بات تو آپ نے ڈیفینیٹلی کی ہے. یہی وہ ریزن ہے نا جس کی وجہ سے ہندوستان کو خطرات ہیں, ہندوستان کو پریشانیاں ہیں. ان کی پریشانی اپنی جگہ جو ان کو پتہ ہے ان کے عزائم کیا ہیں, ان کو پتہ ہے وہ کس قسم کی خباثتوں میں مبتلا ہے اس وقت پاکستان کے اور ساؤتھ ایشیا کے اس ریجن میں. تو جب اپنے آپ کو پتہ ہو تو پھر آپ کے اندر ایک خوف ہوتا ہے کہ یار یہ تو رائٹ. معاہدہ ہو گیا ہے, ابھی کل کوئی دوسرے ممالک کی جو ایکسپرٹیز ہے وہ بھی ان کو حاصل ہوگی تو یہ تو اور پوٹنٹ فورس بن جائیں گے. تو یہ وہ ریزنز ہے جو اسی طرح کے خطرات پریشانی اسرائیل کو بھی ہوگی کیونکہ ان کی بھی خصلت یہی ہے, وہ بھی جارحیت ہر وقت کرتے رہتے ہیں. تو آگے آپ کے پروگرام میں ڈیفینیٹلی جب آپ کوشچن کریں گے اس کی فردر ایکسپینشن کا تو اس پہ ہم پھر مزید بات کر سکتے ہیں. مبشر بخاری صاحب, ایک تجویز جو بھارتی ٹی وی چینلز پر چل رہی ہے اور ان کے ایکسپرٹس وہاں پر دے رہے ہیں وہ یہ ہے کہ فوراً سے پہلے اب چاہیے بھارت کو کہ وہ بھی اسرائیل کے ساتھ ایک دفاعی معاہدہ کر لیں. ویسے بھی ان کا تو رشتہ بڑا گہرا ہے, فادر اینڈ مدر ریلیشن ہے, فادر نیشن مدر نیشن. تو ایک معاہدہ ہو گیا تو وہ پھر کاغذی بھی ہو جائے گا سارا معاملہ. ڈو یو سی دیٹ ہیپننگ کہ اب پھر دنیا جو ایک یہ معاملہ چل نکلا ہے, اب ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ اس 3 ملکی معاہدے کو 4 ملکی بھی یہ شاید ہو جائے گا, ایجپٹ ول بی پارٹ آف اٹ. تو پھر ہم یہ سوچ سکتے ہیں کہ اور ممالک بھی اس طرح کے الائنسز بنانے کی طرف جائیں گے. جی ارسلان بھائی بہت شکریہ. دیکھیے جب یہ مڈل ایسٹ کرائسس شروع ہوا تھا اس وقت بھی غالباً پروگرامز میں آپ ہی کے پروگرامز میں ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ یہ کرائسس جو ہے نہ صرف ریجن میں بلکہ دنیا بھر میں نئے الائنسز کو جنم دے گی. اس میں نئے بلاکس بنیں گے اور ابھی تو شروعات ہوئی ہے. پہلے ہم نے سعودی عرب کے ساتھ ایک ڈیل کی جسے آپ ڈیفنس ایگریمنٹ کہتے ہیں. اچھا تھوڑا سا اگر آپ اجازت دیں تو میں بیک گراؤنڈ بتا دوں. 1981 میں ایک ڈیل ہوئی تھی پاکستان کی, لیکن اس کی جو ایکسٹینشن تھی وہ نئے ایگریمنٹ میں ہوئی. اس لیے یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ سیپریٹ ہے اور یہ والا جو ایگریمنٹ ہے یہ بالکل علیحدہ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو پہلے ہم نے ڈیفنس پیکٹ کیا ہے سعودی عرب سے اس کے تحت ہم نے ہزاروں کی تعداد میں فوجی, اگر میں کریکٹلی آپ کو بتا سکوں تو 70 سے 80 ہزار فوجی ادھر جائیں گے. اسی طرح ہی اسی میں ہی ہماری نیول سپورٹ اور ایئر فورس سپورٹ شامل ہوگی. مینڈیٹ اس کا یہ ہے کہ اگر سعودی عرب پہ کوئی اٹیک ہوتا ہے ایکسٹرنل, سعودی سوائل سے پاکستانی فورسز اس کا جواب دیں گی. اس کے علاوہ اگر وہاں پہ کوئی اندر سے کوئی کیوس پیدا ہوتا ہے اس کو بھی ہینڈل کریں گی. اور سب سے اہم یہ کہ مقامات مقدسہ جس کی ماضی میں بھی پاکستانی فورسز ہی حفاظت کرتی ہیں اور رائل فیملی کو جو ہے وہ کریں گی. یہ ہے خد و خال جو پہلے ہوا ہے. اب میں کل سے اس سوال کا جواب جاننے کی کوشش کر رہا ہوں کہ ٹرکی, سعودی عرب اور پاکستان اگر کوئی بھی ملک حملہ ہوتا ہے کسی بھی صورت میں تو اس کو کیسے ایڈریس کیا جائے گا اس کے تحت. تو اس میں
जो मुझे जो लोग इस मुआहदे से थोड़ा सा वाकफियत रखते हैं, उन्होंने कहा कि ये नहीं होगा कि अगर फॉर एग्जांपल कोई लाइक इजराइल टर्की पे अटैक कर देता है तो पाकिस्तान डायरेक्ट इजराइल पे अटैक करेगा, सऊदी अरब डायरेक्ट अटैक करेगा, नो, बल्कि इस तरह होगा कि टर्किश सॉइल से ये फोर्सेस उसका जवाब देंगे और उसी हवाले से फिर आगे जो है वो बात अभी शायद इसमें मजीद है, उसके फीचर्स और हैं। जो एक्सपेंशन की बात है उसमें ऑलरेडी कुवैत विलिंग था, लेकिन फिलहाल कुवैत ने अपना पुराना जो है उसको जारी किया है। इजिप्ट इसका बुनियादी तौर पे जब ये आइडिया फ्लोट हो रहा था, इजिप्ट उसका बानी मेंबर था उस 4 कंट्रीज टीम का। मुमकिन है कि इजिप्ट भी उसमें शामिल हो जाए, लेकिन उसमें कहीं ना कहीं अरब स्टेट से जो है ना उस पे कुछ आ रही थे, कुछ पॉइंट्स आ रहे थे, मैं अगर सेफ वर्ड इस्तेमाल करूं तो उसको भी देखा जाएगा, तो ये एक्सपैंड होगा। इसी तरह ही आपने जो भारत और इजराइल की बात की, देखिए ऑलरेडी जिस तरह इजराइल इंडियन सॉइल को यूज कर रहा है पाकिस्तान के अगेंस्ट या ईरान के अगेंस्ट या किसी और मुल्क के खिलाफ, वो ढका छुपा नहीं है। ऑलरेडी वो एक इनफॉर्मल एग्रीमेंट में है और उसको अब शायद फॉर्मल शक्ल दे दें। अच्छा, इजराइल अगर इंडिया के साथ मुआहदा करता है और फॉर्मल उसको कोई एग्रीमेंट की सूरत में सामने लाता है, तो उस मुआहदे का इम्पैक्ट जो है वो देखना बाकी होगा कि अमेरिका होगा, दूसरे जो यूरोपियन पावर्स हैं उन पे क्या होगा। और फिर अभी जो मुआहदा हुआ है इसके तहत अब हमें दो जेस्चर्स बहुत इंपॉर्टेंट है देखने के। वो है रशिया, क्योंकि एक मूवमेंट पे रशिया, टर्की और रशिया सऊदी अरब भी एक जानिब स्टैंड ऑफ, एक मतलब डिप्लोमेटिक स्टैंड ऑफ जिसे आप कहते हैं, वो हुआ। तो अब उनके जेस्चर्स भी देखने पड़ेंगे और फिर क्या नई सूरत बनती है वो खित्ते के लिए बहुत अहम हो। आमिर गौरी साहब, 2 ज़ाविये हैं इसको देखने के, एक का मैं तज़किरा कर देता हूँ, उस पर आप अपनी राय दीजिएगा। और वो ज़ाविया ऐसे देखा जा रहा है कि सऊदी, हम तो जिसको सैफरीकी कह रहे हैं ना, बहुत सारा एक ज़ाविया ये है, सऊदी अरब ने तुर्की और पाकिस्तान के साथ दिफाई मुआहदा किया है अपनी सिक्योरिटी को इंश्योर करने के लिए। इसको आप कैसे देखते हैं? बहुत जगह पे काम, तासुर और ख्याल ये भी उभर रहा है, और फिर बयानात भी आए हैं, ईरान से भी कुछ बयानात आए हैं इस हवाले से। हाउ डू यू सी दैट? अस्सलाम, देखिए जिस वक्त ये जिस तरह बात हुई थी अमेरिका और ईरान की जो हालिया जंग चल रही है और अभी हमें पता नहीं कि वो कब तक चलेगी, मेरा अपना ये ख्याल है कि दोनों मुल्क जो हैं ये इस मामले को फिट्स एंड स्टार्ट्स के अंदर जो अमेरिका का मिड टर्म इलेक्शन है उस वक्त तक तो लेके जाएंगे, इसलिए कि उसके अंदर एक पता लगेगा कौन सा फ्रीक जो है उसका अपर हैंड है। लेकिन उस दरम्यान में ये बात चल पड़ी थी कि ये जो रीजन है इसको एक नए सिक्योरिटी आर्किटेक्चर की ज़रूरत है, और ज़रूरत इस वजह से है, मैं इसको थोड़ा सा जो है ना ब्रॉडन करूँगा। मेरा हो सकता है पर्सपेक्टिव जो है मेरे दोस्त उनको पसंद भी आए, हो सकता है वो एग्री करें या डिसएग्री करें। ठीक, देखिए 1990s के अंदर जब किताब लिखी गई थी ना हंटिंगटन की क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन, तो उसके अंदर जो माइंडसेट था अमेरिका के अंदर उभरता हुआ, उसके अंदर जो फ्यूचर के चैलेंजेस थे उसमें जो चाइनीज सिविलाइजेशन है और फिर मुसलमान सिविलाइजेशन का भी ताल्लुक जो है खदशा जाहिर किया गया था। हमें दुनिया जो है वो अलग-अलग मुल्कों के तौर पे नहीं देखती, हमें वो समझते हैं कि मुस्लिम ब्लॉक जो है, जिस वक्त हम अपने आप को मुस्लिम उम्मा कहते हैं, तो फिर ये बहुत बड़ा डिस्टिंक्टिव एक चंक है जिसको हम मिडल ईस्ट कहते हैं। अगर आप उसमें इंडोनेशिया, मलेशिया को एक तरफ रखते हैं जो फार ईस्ट में है, या फिर जो मगरब के मुल्क हैं यानी इजिप्ट से शुरू होके और अभी समझिए कि उसके अंदर लीबिया भी आ जाता है, ट्यूनिस भी आ जाता है, मोरक्को भी आ जाता है और नीचे सूडान वगैरह, वो इस झगड़े से फिलहाल बाहर है। ये खित्ता जो है ये पिछले कम से कम 30, 40, 50 साल से मुसलसल जो दुनिया के बदमाश हैं उनकी जारियत का निशाना है। इसके अंदर मुल्क जो हैं उनको तोड़ा गया है, इसके अंदर हुकूमतें जो हैं वो गिराई गई हैं, और इसकी जो भी वेल्थ है, चाहे उसको ऑयल एंड गैस की वेल्थ कह दें या मुसलमानों की जो कलेक्टिव स्ट्रेंथ है उसको समझ लें, क्योंकि वो सारी दुनिया में फैले हुए। यूरोप के अंदर जो मुसलमान हैं सारे के सारे, माइग्रेंट्स का इशू बहुत बड़ा है, वो ये समझते हैं जबकि इशू उठेंगे तो इनके टांटे जो हैं वो अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका में भी फील किए जाएंगे, यूरोप के अंदर भी। तो इसलिए इसके अंदर जो साइजेबल साइज के मुल्क हैं उनको किसी तरह तोड़ा जाए।
اور اس کے اندر آپ کو یاد ہوئے مطلب اس کے اوپر بے پناہ تھیسس جو ہیں وہ لکھے گئے ہیں، جی اس میں پاکستان کا بھی نام ہے، ایران کا بھی نام ہے، عراق کے ساتھ تو انہوں نے حرکت کی ہے، ٹھیک ہے نا. تو اس صورت میں مجھے لگتا ہے کہ جو نیا سیکیورٹی آرکیٹیکچر ہے جس کی طرف اشارہ آپ کو یاد ہوگا کہ اسرائیلی فارمر جو پرائم منسٹر ہیں نفتالی بینٹ، انہوں نے ریسنٹلی کر دیا تھا. جب جنگ شروع ہوئی تھی تو ان کا خیال یہ تھا کہ وہ ایران کی اس طرح جو ہے وہ پٹائی کر سکیں گے جس طرح ان کا پلان تھا، وہ کامیاب نہیں ہوا. تو لیکن انہوں نے یہ کہہ دیا تھا کہ جی ہم نے جو شیعہ ملٹرزم ہے اس کا تو ہم نے افیکٹولی جو ہے سد باب کر دیا ہے. یعنی ہم نے حماس کے ساتھ، ہم نے حزب اللہ کے ساتھ اور سیریا کے ساتھ، اور پھر اب ان کا جو گاڈ فادر ہے ایران، اس کے ساتھ ہم نے بندوبست کر دیا. اگلا نشانہ ہمارا جو ہے وہ سنی ملٹرزم ہوگا جس کے اندر انہوں نے باقاعدہ ترکی، سعودی عرب اور پاکستان کا نام لیا ہے، اور یہ امریکہ میں تقریر کرتے ہوئے کہا. اب یہ جو چیز ہے جو ہوئی ہے، میرا خیال ہے چونکہ اس کی بات چل رہی تھی، ہو سکتا ہے اس طرح آپ نے اشارہ دیا ہے کہ اس میں ایجپٹ بھی شامل ہو جائے. دیکھیں ایجپٹ کو جو ہے کوئی خطرہ اسرائیل سے اس لیے نہیں ہے کہ 1978 سے اس کے ساتھ ایک معاہدے کے اندر بندھا ہوا ہے کیمپ ڈیوڈ کے بعد، اور جتنا کچھ ہوتا رہا ہے پیلسٹائن کے اندر اور آس پاس، اس میں ایجپٹ اس طرح بیٹھا تھا نیند کر کے جس طرح اس کو کوئی فکر ہی نہیں ہے. یعنی پورے کا پورا حماس جو ہے جو غزہ ہے وہ تباہ و برباد ہو گیا ہے. آئی ہیو بین ٹو غزہ، ٹھیک ہے نا. جس وقت پچھلی جنگ چل رہی تھی 2006 میں، وہ چل تو حزب اللہ کے ساتھ رہی تھی، لیکن آئی وینٹ انٹو غزہ، آئی وینٹ ٹو ویسٹ بینک، اور یقین کریں رونا آتا ہے ان لوگوں کی حالت دیکھ کے. یہاں سے بیٹھ کے بات کرنا اور چیز ہے، صحیح کہہ لیکن رہے مجھے ہیں. لگتا تھا کہ دنیا کا سب سے بڑا جیل ہے. اور ہم نے کوشش کی رفح کے بارڈر پہ جانے کی، تو انہوں نے کہا کہ بھائی آپ کا وہاں جا کے صرف کھڑے ہونا آپ کی موت کی نوید ہو سکتا ہے. ان اسرائیلیوں نے آپ کی باتیں سنی اور سیدھی گولی مارنی ہے. ان کو کوئی سنتا نہیں ہے، ان کی یہ کسی کی بات نہیں سنتے. تو آپ جس طرح اشارے کر رہے ہیں، دیکھیں خطرہ تو آنے والے فیوچر میں، جس طرح آپ نے کہا کہ شاید ہندوستان جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ کسی دفاعی معاہدے کے اندر شامل ہو جائے. عامر صاحب، بریگیڈیئر صاحب میں نے بڑی ایک اچھی چیز بات ابھی جو آپ نے پوری کی پوری یہ پوری سچویشن بیان کی، تو اٹ ٹیکس اس بیک ٹو دا ٹائم جب 70s میں ایک کوشش ہوئی تھی، اور تب اسلامی ممالک کے سربراہان کو اکٹھا کرنے کا ایک سلسلہ ہوا تھا. ناؤ 50 سال ڈاؤن دا لین آج ہم ایک دوسرے کے ساتھ دفاعی معاہدے کر رہے ہیں. اس درمیان کچھ ایسا بڑا نہیں ہوا ہے، اور اس دوران جو آپ نے کہا عرب سپرنگ بھی ہم نے دیکھ لیا، بہت سارے ممالک کا جو انجام ہوا، جس طرح ان کو توڑا گیا، وہ بھی چیزیں ہم نے دیکھیں. جس طرح سے ان کے لیڈرز کو ایلیمنیٹ کیا ہم نے، وہ بھی دیکھا. یہ پوری دنیا اس وقت، ہم تو ایک معاہدہ کر رہے ہیں، یہ 3 ممالک ہیں، کل کو 4-5 اسلامی ممالک ہیں. دنیا کیسے پرسیو کرے گی اور ان کے کیا پلانز ہوں گے اس پہ؟ یہ ایک بڑا سوال ہے جو پھر اٹھتا ہے. نہیں دیکھیں دنیا جو ہے اس میں، دنیا کو آپ ایسے کریں 2 ملکوں کو علیحدہ کر لینا، امریکہ اور اسرائیل کو علیحدہ کر لیں، ٹھیک ہے نا. یہ وہ ملک ہیں جن کی ہر وقت خواہش رہتی ہے کہ وہ دنیا کے مختلف ممالک پہ حملے کریں، ان کے ریسورسز جو ہے وہ ان پہ یا قبضہ کریں یا ان کو تباہ کریں، ٹھیک ہے. یہ جو مسلمان ملک جنہوں نے یہ معاہدہ کیا ہے، ان کی کوئی کسی قسم کے اوفینسو جو ہے مجھے تو نظر نہیں آتے ایمز اپنے ریجن کے طرف. مطلب ترکیہ جو ہے وہ یہ نہیں ہے کہ اٹھ کے، جو یورپ کے ملک ہیں اس کی بڑی خواہش تھی یورپین یونین میں شامل ہونے کی، اسی وجہ سے نہیں ہونے دیا کہ وہ مسلمان ملک ہے. سالہ سال کے اوپر جو ہے مشتمل وہ پروسیس ہے. ہم نے کبھی ہندوستان کے اوپر خود حملہ نہیں کیا، ٹھیک ہے. اکساتے رہے، یس ہسٹری کی کتابیں لکھتی ہیں کہ شاید ہم نے سٹارٹ کی تھی، لیکن وی ہیو گریجویٹڈ. اب ہندوستان کا مسئلہ یہ ہے کہ اس کے اندر تو تکلیف اس لیے ہوتی ہے، اس کو آپ صرف دفاعی حساب سے نہ دیکھیں، اس کو معاشی حساب سے بھی دیکھیں. دیکھیں سعودی عرب کے اندر جتنا ہندوستانی کام کر رہا ہے اور جو بلینز آف ڈالرز اپنے ملک میں بھیج رہا ہے، کل کو اس کی کیا صورتحال ہوگی کیا نہیں ہوگی ہمیں نہیں پتا، لیکن خطرہ تو پڑ جاتا ہے. اگر فرض کیا آپ کو جو 18-19 بلین ڈالرز وہاں سے آتے ہیں وہ خطرے میں پڑ جاتے ہیں، تو ہندوستان جو ہے اسی کے لیے شاید اس نے فوری طور پہ جا کے یو اے ای کے ساتھ معاہدہ کر لیا تھا، اس طرح کا جب صرف پاکستان اور سعودی عرب کا ہوا تھا. تو ڈائنامک تو ریجنل چینج ہو رہے ہیں. ہمیں صرف دیکھنا یہ ہے کہ کیا کل کو اگر اسرائیل اور ہندوستان جو ہے وہ مل کے کوئی دفاع کا معاہدہ کرتے ہیں اپنا، تو وہ ڈیفینسو ہوگا یا اوفینسو ہوگا. کیا یہ دونوں ملک جو ہیں یہ امریکہ کے ساتھ مل کے پورے عالم اسلام کے اس سب سے امیر بلاک کو کہیں دونوں طرف سے باکس کرنے کی کوشش کریں گے یا نہیں؟ اس میں صرف جو ایک کارڈ رہ جائے گا دیکھنے کے لیے، وہ یہ ہے ایران اور ایران کا کیریکٹر. اس لیے کہ ایران جو ہے اس نے اس جنگ کے اندر بہت جو اپنے سارے ریجنل نیبرز ہیں ان کے اوپر یہ کہتے ہوئے اٹیک ضرور کیے ہیں کہ یہاں سے ہمارے پہ اٹیک ہو رہا تھا. تو دیکھنا پڑے گا کہ جب اس کی صلح ہوگی امریکہ کے ساتھ، تو اس کے بعد کیا یہ جو ریجنل ملک ہیں ان کے اور ایران کے درمیان بھی جو ہے کوئی صلح ہونے کا چانس بنتا ہے یا نہیں ہوتا. اور اس میں میرا خیال ہے کہ سعودی عرب، ٹرکی
اور پاکستان کا جو رول ہے وہ کلیدی ہو. جی آگے بڑھیں گے جی. بالکل یہ ساری کی ساری باتیں جو ہم کر رہے ہیں یقیناً ایک رائے ہے، ایک اوپینین ہے. حتمی طور پر اس کے کیا خد و خال ہیں، اس معاہدے میں کیا چیزیں ہیں، کب کیا کون سا ملک کس طرح کرے گا، کس چیز کے وقت کون کیسے رسپونڈ کر رہا ہوگا، دیٹس سم تھنگ دیٹ نو بڈی از اویئر آف ان ڈیٹیل. لیکن ہم امید کرتے ہیں، ایک حوصلہ ملتا ہے، ایک بڑی پازیٹیو چیز ہے کہ یہ مسلم ممالک کے درمیان ایک اتحاد ہے. لیٹس ہوپ کہ اس کے ثمرات اچھے ہوں، اس سے سیکیورٹی انشور ہو خطے کی، ان ممالک کی، اور جو ریجنل پیس ہے ان لانگر رن ہمیں وہ ملے. دوسرا معاملہ اس وقت امریکہ ایران جنگ کا ہے. بریگیڈ صاحب کیسے دیکھ رہے ہیں آپ؟ آج میں صفحہ ہستی سے مٹا دوں گا ڈونلڈ ٹرمپ، اور کل اچھی خبر آنے والی ہے، معاہدہ ہو رہا ہے، بات چیت ہو رہی ہے، ایران تیار ہے معاہدے کے لیے. ٹو ایکسٹریمز. وہی بات آج بھی جو ہم ماضی میں کرتے آئے ہیں کہ نو بڈی نوز یہ کتنی لنگر آن، کتنی لمبی چلے گی یہ جنگ، یا اس کا کوئی اختتام عنقریب ہم ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں یا دیکھ سکتے ہیں؟ اصلا جس نوعیت کی جنگ ابھی اس وقت ہو رہی ہے، اس نوعیت کی جنگ تو جتنی مرضی اب چلاتے رہے، کیونکہ کوئی روزانہ کی بنیاد پر آپریشنز تو ہو نہیں رہے. بیسیکلی ایئر سٹرائکس امریکہ کی طرف سے، اس کے جواب میں ایران کی طرف سے کچھ میزائل سے وہ ٹارگٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تھک دونوں چکے ہوئے ہیں، جنگ دونوں نہیں چاہتے، دونوں کے اوپر پریشر ہے. اس پریشر کی وجہ سے فرسٹریشن کا شکار ہے. وہ فرسٹریشن ڈونلڈ ٹرمپ کی سٹیٹمنٹس پہ آپ کو نظر آتی ہے. وہ اسی طرح کے انسان ہے، صبح کچھ شام کو کچھ، کیونکہ اسٹیٹسمین تو وہ ہے نہیں. ایران میں بھی پاسداران انقلاب کی طرف سے جواب آتا ہے. وہ بھی ان کے جو پریزیڈنٹ ہیں، جو ان کا پولیٹیکل فیس ہے دنیا کے سامنے، چاہے وہ ان کے پریزیڈنٹ ہیں یا عباس راکچی صاحب ان کے فورن منسٹر ہے، وہ پیچھے چلے جاتے ہیں بیک گراؤنڈ میں. پاسداران کی سٹیٹمنٹس آگے آ جاتی ہیں، اور وہ بھی ذرا سخت گیر رویہ کے حامل لوگ ہیں، تو وہ بھی اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. ایکچولی وار ابھی دونوں میں سے کوئی بھی نہیں چاہتا. دونوں نے ایک دوسرے کے مسلز دیکھ لی ہیں. ٹو سٹارٹ ود امریکہ کو پتہ لگ گیا ہے کہ جیتنا دور کی بات ہے، وہ جو اہداف مقرر کیے تھے ان کے قریب تر بھی وہ نہیں ہے. پھر پریشر بلڈ اپ ہو رہے ہیں. کاسٹ آف وار بہت زیادہ ہو چکی ہے. جنگ آسان کام نہیں ہوتا. جنگ سے معیشتیں دنیا کی بڑی بڑی جو ہے نا زمین بوس ہو جاتی ہیں. اور ہم دیکھ رہے ہیں، ابھی دیکھیں، صرف ایک ملک کے خلاف آپ اسٹرائک کرتے ہیں، وہاں سے آپ کو گراؤنڈ سے جواب کو نہیں ملتا. یہی اگر ایرانین ایئر ڈیفنس سسٹم بھی ہوتا، ان کی ایئر فورس ہوتی، تو اندازہ کر لیں کہ پھر امریکنز کے آج حال کیا ہوتا. اور ان کے اندر سے پریشر آ رہا ہے کہ جی بہت کاسٹ ہیوی ہو چکی ہے، آپ کی اکانومی پہ بہت ڈرین ہے، تو اس جنگ کو تو بند ہونا چاہیے. کبھی اپنے جو ان کے اس ریجن میں امریکن بیسز ہیں وہاں پر جونیئر آفیسرز تک کے لوگوں کو وہ یہ کہتے ہیں جی اپنا اپنا اوپینین دے، اپنی رائے دیں، سجیشنز دیں. how this war can be continued and if it cannot be continued, how can it be stopped. اس طرح کی سجیشن ان سے مانگ رہے ہیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جنگ تو دونوں نہیں چاہتے. ابھی فیس سیونگ کی بات ہے. درمیانی راستہ آج بھی وہی ہے جو اسلام آباد ایم او یو میں تھا. اسی کو بنیاد بنا کے آگے چلیں گے تو کوئی ایسا معاہدہ عمل میں آ سکتا ہے جو قابل قبول ہو. اس میں فیس سیونگ بھی ہے. اور میں پہلے بھی کہتا رہا ہوں، میں ابھی بھی کہتا ہوں کہ وہ 14 پوائنٹ ایم او یو ایران کو فیور کرتا ہے. ایران کو اس سے گین کرنا چاہیے، ایران کو اس کو یوز کرنا چاہیے، اس کو کنسولیڈیٹ کرنا چاہیے، کیونکہ اس میں ایران کے لیے بہت ساری سہولتیں ہیں. اسی کی بنیاد پہ بات چیت کریں گے کہ وہ پیرامیٹر ایگریڈ پیرامیٹر ہے، تو آپ کو بہت کچھ مل جائے گا. اپنا ہرمز کا جو ایک درمیانی راستہ ہے، امان اور ایران نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ ٹھیک ہے. وہ ایک درمیانی راستہ ہے، وہ دونوں کو ایکسیپٹیبل بھی ہوگا جب تک کہ ایک پرماننٹ میکنزم نہیں بن جاتا. لیکن سپوائلرز دونوں طرف ہیں. ان سپوائلرز کی وجہ سے پرابلم ہوتی ہے. بٹ میں چونکہ آپ کو پتہ ہے، آپ کے پروگرام میں بھی اظہار کرتا ہوں، ڈے ون سے میرا یہ اوپینین ہے کہ یہ جنگ رکنی ہے. اور انشاءاللہ آپٹیمزم کے نقطہ نظر سے یہ معاہدہ بھی ہو جانا ہے. وہ دوسری بات ہے کہ کوئی اس کو لے کے جانا چاہتا ہے اکتوبر تک، تو ان ایزی پیس چلتا رہے گا نا جی. وہ تو بعد کی بات ہے. ہم یہ نہیں ایکسپیکٹ کر سکتے کہ بہت جلد ایک ایسا معاہدہ ہو جائے گا، دونوں بغل گیر ہو جائیں گے اور سب کچھ آل وڈ بی اوکے. نو، اٹ ول ٹیک ٹائم. بٹ ایک فیکٹ ہے کہ جنگ ابھی دونوں متحمل بھی نہیں ہو سکتے، دونوں چاہتے بھی نہیں ہیں. دونوں کے جس کو دوسرے لفظوں میں کہتے ہیں بس ہو چکی ہوئی ہے. بس اپنی ایک وہ انا کی بات ہے کہ ایک کہتا ہے کہ دوسرا پہلے بند کرے، دوسرا کہتا ہے وہ پہلے بند کرے. اسی چکر میں اپنے آپ کو بھی گھسیٹا ہے. ایران کی بھی بہت تباہی ہو چکی ہے، اور دنیا بھی ظاہر ہے ایک بہت انکمفرٹیبل پوزیشن میں ہے. اکانومیز پہ ڈرین ہے.
بٹ لیکن آپ کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے، آج کی بھی خبریں کچھ ہیں کہ پاکستان کی کوششیں ابھی بھی جاری ہیں، پاکستان کی کوششیں بھی جاری ہیں اور انشاءاللہ رنگ لے کے آئیں گی. ہم پیچھے نہیں ہٹے کہ سیکنڈ تھرڈ ٹیئر لیول کے اوپر مذاکرات تو نہیں، رابطے آج بھی ہیں. لیٹس ہوپ Definitely. کہ اٹ اینڈز اپ ان اے پازیٹیو مینر. لیٹس ہوپ فار دیٹ. مبشر بخاری صاحب، یہ جو ابھی بریگیڈ صاحب نے بھی بات کی، اس پر بڑا لوگ کہہ رہے ہیں کہ اب بات سجیشن باکس تک آ گئی، سجیشنز تک آ گئی ہے کہ آپ رائے دیں. یہ اس کو بڑا اس پہ مذاق بھی اڑایا جا رہا ہے، بٹ آپ کی نظر میں ویئر از اٹ ہیڈنگ؟ کیا انجام اس کا آپ کی نظر میں ہوگا؟ جلد ہوگا، نہیں ہوگا؟ کیونکہ یہ سب کچھ جو ہم جو پہلے بات کر رہے تھے جس معاہدے کی، وہ بھی خطے کو لاحق خطرات کی وجہ سے، اور یہ ظاہر ہے پوری سچویشن، اور کل کو بھی ایک ریجن نے بیلنس ہونا ہے آفٹر دا اینڈ آف دس وار، چیزوں نے کہیں سیٹل ہونا ہے، بہت ساری چیزیں لنکڈ ہیں. سو ہاؤ ڈو یو سی کہ یہ کتنا عرصہ چل سکتا ہے معاملہ اور شاید یہ جلد ختم ہو جائے؟ جی وہی میں بھی اپنا آپٹیمزم نہیں شو کروں گا. آپ کو پتا ہے کہ میں پروگرامز میں کہتا بھی رہا ہوں کہ الٹیمیٹلی یہ وار جو ہے، یہ جو ایگریشن ہے وہ فیڈ ہونا شروع ہو جائے گا، جیسا کہ ابھی ہمیں محسوس ہو رہا ہے. اور بالکل بات ٹھیک کہی گئی کہ جس طریقے کی یہ جنگ ہے، اس کو تو کہاں تک آپ پرولونگ کر سکتے ہیں، وہ تو اسکائی ہیز نو لیمٹ. وہ مطلب اگر آپ نے 2-4 ادھر سے اور 2-4 ادھر سے کرنے ہیں ہفتے میں 3 دن، تو پھر تو آپ اسے کہیں نہ کہیں پرولونگ کر سکتے ہیں. لیکن جو رپورٹس آ رہی ہیں، ان رپورٹس کا اگرچہ کنٹراڈکشن یا ڈینائل بھی آ رہے ہیں. مثلا امریکن رپورٹس تھی جس کا ڈینائل بھی ہے، لیکن وہ ڈینائل کو اتنا اسٹرانگ محسوس نہیں ہوتا کہ جو ویپنری ہے وہ شارٹیج کا شکار ہے. تھارڈ سسٹم یا پیٹریاٹ سسٹم جو ہے وہ کم ہو رہے ہیں ان کے پاس. پھر جو کلوز ڈور میٹنگ میں وہاں پہ جو ڈانٹ ڈپٹ ہوئی ہے امریکی وار منسٹر کی، وار سیکرٹری کی، جی وہ بھی اپنی جگہ پہ خبریں سامنے ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں ریپ اپ کرنے کی جلدی ٹرمپ ایڈمنسٹریشن میں بھی ہے. اسی طرح ہی اگر آپ دیکھیں تو جو پولیٹیکل لیڈرشپ کے بیانات ایران سے آ رہے ہیں، وہ بھی یہ چاہ رہے ہیں کہ اس کو ریپ اپ کیا جائے، کیونکہ انفلیشن پلس پرائس ہائی پلس جاب لیسنس جو اور پلس ڈسٹرکشن اور پھر ریکنسٹرکشن کا معاملہ، یہ ایران کے اندر ایک اضطرابی کیفیت عوام الناس کے درمیان پیدا بہرحال کر رہا ہے. اگرچہ وہ بڑی اسٹرانگلی اپنی گورنمنٹ اور اپنی فورسز کے ساتھ کھڑے ہیں، لیکن اندر ایک کیفیت موجود ہے جو کہ کسی وقت بھی نمودار ہو سکتی ہے، اس کا اظہار کیا جا سکتا ہے. اور اسی لیے دیکھیے ملٹیپل سٹیک ہولڈرز اس کو انوالو کیے گئے ہیں. ایک وقت میں تو یہ تھا کہ پاکستان تھا بیک بائی چائنا، پھر ہم نے قطر کو انگیج کیا. اب قطر کے بعد آپ عمان کو بھی دیکھ رہے ہیں کہ عمان بھی بیچ میں اسٹیپ ان کر رہا ہے، اور وہ پاکستان کے اس پہ آن بورڈ ہے. اگر میں آپ کو رائٹ مبشر صاحب، بالکل. میں ذرا عامر صاحب کا پوائنٹ آف ویو. عامر صاحب، ایک عام خیال یہ ہے کہ ایران جوہری ہتھیار حاصل نہ کر لے سے شروع ہونے والی جنگ اب آ کے رک گئی ہے کہ ہرمز کا کنٹرول کون سنبھالے گا. اب ہم نہیں سن رہے اب کہاں ہیں وہ جوہری معاملات اور افزودہ یورینیم اور وہ ساری چیزیں، کوئی بات ہی نہیں ہے اس کی. اٹس آل اباؤٹ اسٹریٹ آف ہرمز ناؤ. تو اب یہ اسی کے کنٹرول کا معاملہ ہے کہ کون لے گا، کن شرائط پر لے گا، اینڈ دیٹس اٹ. ڈو یو ایگری ود دس؟ ارسلان، ہرمز کا جو معاملہ ہے وہ تو بائی پروڈکٹ ہے اس وار کی. اس وجہ سے کہ جتنے لوگ جو اس وار کو پلان کر رہے تھے انہیں یہ پتہ نہیں تھا کہ ہرمز جو ہے ان دی اینڈ وہ ایران کا سب سے بڑا ہتھیار بن جائے گا. جہاں تک نیوکلیر کی بات ہے، یہ امریکہ کی پلے بک پرانی ہے. اس وجہ سے کہ آپ دیکھیں کہ صدام حسین پہ یہی الزام لگائے گئے تھے کہ اس کے پاس ویپنز آف میس ڈسٹرکشن ہیں. دنیا کے جو مطلب ٹائی اور کوٹ پہن کے پھرنے والے، انگریزی بولنے والے بڑے زبردست یونیورسٹی میں پڑھے ہوئے لیڈر جو ہے نا، جس میں ٹونی بلیئر بھی شامل تھا، بش بھی شامل تھا، باقی یہ سارے جو ہیں یہ کھلم کھلا اپنی عوام اور ساری دنیا کے ساتھ جھوٹ بولتے رہے. انہوں نے کہا تھا جی یہ تو کچھ منٹوں کے اندر جو عراق ہے نا وہ لندن پہ حملہ کر کے تباہ کر دے گا اس کو، اور بڑی ڈیبیٹ ہوئی اس کے اندر. ٹونی بلیئر جو ہے ان کا اقتدار ختم ہوا، لیکن اس وقت بھی ڈونلڈ رمسفیلڈ کو جب بتایا گیا کہ جی یو این انسپیکٹر کہتے ہیں ان کے پاس تو کوئی اس طرح کے ویپنز نہیں ہیں، ہم نے تو سارا جا کے پتہ کر لیا ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہمیں پتہ نا، اسی دیتے سی انہوں نے تو سانو پتہ کتنے رکھے ہے.
ठीक है। अब उसी तरह इसने उस जब मुल्क को तबाह किया, ईरान के ऊपर यही था कि जी इसके पास ओ भाई एबिलिटी तो आप उसको आज मार लें, जितना मर्जी मार लें, कौन रोकेगा ईरान का हाथ, कौन बांधेगा अगर वो परसों से दोबारा शुरू ना हो गया, अब दोबारा जंग करने आ जाएंगे। इसमें देखना ये पड़ेगा कि जो इस इलाके का जो सबसे बड़ा बदमाश है, जिसने एक के बाद एक इस तरह की बदमाशी जो है उसको इनिशिएट किया है, वो अभी अपने इक़्तिदार में बैठा हुआ है, उसका नाम है नेतन्याहू। वो खामोशी से बैठा हुआ है। अब हो सकता है कि वो मुसलसल प्लानिंग कर रहा हो, अमेरिका को उसने फंसाया तो है। डोनाल्ड ट्रंप तो आपको पता है कि पिछले अपने इक़्तिदार के अंदर मशहूर इस वजह से हुए थे कि वो अपनी अमेरिका की जो जारी जंगें थी, उनको ख़त्म करना चाह रहे थे। सबसे बड़ी जंग उस वक़्त जो थी, वो अफ़गानिस्तान के अंदर थी। देखिए, सुपर पावर के लिए इस तरह की रिपोर्ट आनी किसी अखबार के अंदर, किसी टेलीविज़न रिपोर्ट में कि वो हो उसके पास हथियार कम हो गए हैं, ये मज़ाक़-खेज़ लगता है। कोई मुल्क इस तरह का जो सुपर पावर हो, और अमेरिका जो है वो हमारी ज़िंदगी के अंदर तो सुपर पावर रहेगा, ठीक है ना? अच्छा। लेकिन उसकी जो पावर है, इट इज़ बीइंग इट इज़ बीइंग टेकन अवे बिट बाय बिट, उसकी अपनी गलतियों की वजह से। अगर आप 8-8 हज़ार मील दूर जाके, 10-10 हज़ार मील दूर जाके जंगें लड़ेंगे, तो आपको उसका नुकसान तो होगा। लेकिन देखना ये है कि इसके अंदर बाज़ नई चीज़ें जो है वो उभर रही हैं। एक तो इस रीजन के जो मुल्क थे, जो बिलियंस ऑफ डॉलर्स जो हैं वो एक तरह का बतौर तावान अमेरिका को पेश कर रहे थे, असले ले लेके जो इस्तेमाल नहीं कर सके। सऊदी अरब उसकी बहुत बड़ी मिसाल है कि इसको जो असला दिया जाता था वो कहाँ है? वो कहीं बॉक्सेस के अंदर ही पड़ा रहा। इस तरह के रिपोर्ट्स पढ़ते थे, वो इस्तेमाल नहीं हुआ। क्यों? कि सऊदी अरब के पास अपनी रॉयल फैमिली को बचाने के लिए तो नेशनल गार्ड्स मौजूद हैं। सऊदी अरब को बचाने के लिए कोई टेरिटोरियल आर्मी नहीं थी। इसी वजह से शायद अब देखा जा रहा है कि वो जो पाकिस्तान और टर्की जो हैं वो उसको सपोर्ट करेंगे। जिस तरह मुबशर ने पहले कह भी दिया था, ये पहली दफा नहीं है कि पाकिस्तान की फौज जो है वो वहाँ बेस हुई है। मैं तो जी इसके जी। ऊपर लिख भी चुका हूँ कि पाकिस्तान को ये चाहिए कि 6 लाख की फौज जो है ना उनको वो तैयार करके और बाकायदा उसके साथ एग्रीमेंट कर ले सऊदी अरब के साथ कि ये अब हम यहाँ से भेजेंगे नहीं, इनको ILR दें, इंडिपेंडेंट लीव टू रिमेन। जिस तरह ये है कि ये वहाँ के परमानेंट शहरी हो जाएं, इनको रखें, अपने आप को बचाएं। लेकिन कमिंग बैक टू योर क्वेश्चन, देखें इस खित्ते के जो अमीर मुल्क हैं, सऊदी अरब है, कतर है, कुवैत है, सऊदी अरेबिया खुद सबसे बड़ा है इसमें शामिल। उनको ये पता लग गया कि अमेरिका जो है ना वो उनका दिफा नहीं कर सकता। ये जो उन्होंने सेंटकॉम रखी हुई थी, ये जो उनके बहरी जहाज आगे पीछे होते फिरते थे, उनके खड़े हुए जहाज, वो उन्होंने उन मुल्कों को तो नहीं बचाया। ना उनका जो है डिफेंस सिस्टम आ सका, जो मिसाइल सिस्टम है वो उनकी मदद के लिए ईरान ने उनकी फैंटी तो लगाई है। और उनको डर इस वजह से है कि इनमें से कोई भी मुल्क, यानी सऊदी अरब समेत, ईरान से लड़ने की सकत नहीं रखता। एंड दैट इज वाई उनकी जो परेशानी है वो इस पूरे खित्ते की जो अभी समझे मिलिट्री स्ट्रैटेजी है उसको चेंज कर रही है। ये जंग कहाँ जाएगी? आप दोस्तों ने बिल्कुल सही कहा कि देखें, जो जंग शुरू होती है उसने खत्म तो होना होता है। लेकिन सवाल ये है कि डोनाल्ड ट्रंप की जंग खत्म करने की वजूहात बिल्कुल और है। उसकी अब वजूहात जो है ना, वो एक तो उसकी शिकस्त है कि वो ईरान को उस तरह तबाह नहीं कर सका जिस तरह उनके प्लान्स के अंदर होगा ये इजराइलियों के। दूसरा उसकी वजह जो है वो पॉलिटिकल है। 3 नवंबर को जो इलेक्शन होना है मिड टर्म का अमेरिका के अंदर, जी अगर सर। फर्ज किया जो ये हरकतें हैं, और वो सारे लोग अमेरिका के अंदर कह रहे हैं कि भाईजान आपकी तो पैंटी लग चुकी है, आप तो जंग हारे हैं, तो उसके अंदर अगर वो कांग्रेस के अंदर कंट्रोल लूज कर जाता है तो फिर उसके लिए कौन सा कैन ऑफ वर्म्स खुलेगा, उसका हम कुछ नहीं कह सकते। ईरान जो है, राइट। देखें उसको ये पता है कि ईरान जो है वो इनिशिएटर नहीं था इस वॉर का। ईरान जो है वो मजरू है, इसके अंदर जा रहे नहीं है। और उसने तो लड़ना है। लेकिन मेरा अपना ये ख्याल है कि पाकिस्तान के लिए एक अजीब गरीब से मैं बात करने लगा हूँ, सॉरी आपका प्रोग्राम इस्तेमाल कर रहा हूँ उसके लिए, कि जिस तरह पाकिस्तान इनके दरमियान सुलह कराने की जो एफर्ट थी ना उसको लेके आगे चल रहा था। अगर ट्रंप के साथ अभी भी हमारा उस तरह का ताल्लुक थोड़ा सा कायम है कि जिस तरह मतलब ही वाज सेइंग एवरी डे, ही बिकेम आवर एडवोकेट इंडिया के साथ जंग के अंदर, कि हमने उनके कितने जहाज गिराए हैं, मोदी की जुबान बंद की हुई थी। तो अब जो है पाकिस्तान उससे ये कह सकता है कि ईरान के साथ बातचीत के अंदर एक और बात मनवाए कि कल को जो ईरान की रिकंस्ट्रक्शन होनी है उसके जो मेजॉरिटी ठेके हैं ना वो पाकिस्तान को दी है। एक तो पाकिस्तान के जो ताल्लुकात हैं ईरान से उनकी नौयत चेंज होगी। दूसरा ये है कि ईरान जो है उस पर जब से सैंक्शंस लगी थी, ईरान उस सारी सैंक्शन के दरमियान चाइना को, इंडिया को जो है वो तेल बेचता रहा। उसके जो ताल्लुकात थे कारोबारी वो टर्की के साथ भी थे, बाकियों के साथ भी थे। सिर्फ पाकिस्तान उससे ऑयल एंड गैस नहीं ले सकता था। वो फौरी तौर पे फुल फ्लेज काम जो है वो खोला जाए ताकि पता लगे कि पाकिस्तान जो है वो दूसरों का काम नहीं करता, अच्छा, ये उसके बात अंदर आई भी थी आमिर गौरी से साहब, इस देखता पे है। फिर शायद मज़ीद कुछ खबर हमें मिली नहीं, बट ड्यूरिंग द टॉक्स ये चल रहा था मामला। इस पर भी कुछ खबरें आई, पर फिर उतना शायद हम नहीं मज़ीद जान सके। बहुत शुक्रिया तीनों रिस्पेक्टेबल गेस्ट का। आज के प्रोग्राम से इतना ही। अरसलान खालिद को इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के पास।